अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। खबर यह है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ को टेलीफोन कॉल की है और वजीर आजम बनने पर मुबारकबाद दी है। लेकिन खबर यह नहीं है कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने शहबाज शरीफ को टेलीफोन कॉल की है, बल्कि खबर यह है कि किसी बड़ी शख्सियत के मुतालबे पर, उनकी ख्वाहिश पर, उनकी फरमाइश पर, उनकी दरखास्त पर शहबाज शरीफ साहब को टेलीफोन कॉल की गई है। अब ये इंतजाम कैसे हुआ, रियासत पाकिस्तान ने ये इंतजाम कैसे कराया कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान तक की खबर पहुंचाई जाए कि हुजूर बराए मेहरबानी शहबाज शरीफ साहब को टेलीफोन कॉल कर लें। बड़ी दिलचस्प स्टोरी है जो आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करनी है। अलसुब जीएचक्यू यानी जनरल हेडक्वार्टर्स में चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर से अहम शख्सियत मुलाकात के लिए पहुंची। ये अहम शख्सियत कौन थी, मुलाकात का एजेंडा क्या था, ये भी आपके सामने रखेंगे। और अभी जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं तो 190 मिलियन पाउंड केस में बुशरा बीबी को बनी गाला सब जेल से अडियाला जेल पहुंचा दिया गया है। अडियाला जेल में क्या होने जा रहा है, ये मामला भी आज के इसी व्लॉग का हिस्सा होगा। लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज मैसेज तक पहुंचता है। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस बर वक्त और तवातुर से आपकी निगाह से गुजरती रहेंगी। सबसे पहले तो सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की शहबाज शरीफ साहब को टेलीफोन कॉल इस वक्त की टॉप हेडलाइन है और मुख्तलिफ मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स के ऊपर यह खबर चलवाई जा रही है, लगवाई जा रही है। कहा यह जा रहा है कि इसको बड़े शद्दोमत से रिपोर्ट करें, बताइए कि शहबाज शरीफ साहब को सऊदी वली अहद ने कॉल की है। अब जाहिर है ये खबर चलवाने से ये तासुर कायम करना मकसूद है कि सऊदी अरेबिया या शहजादा मोहम्मद बिन सलमान इस हुकूमत के पीछे खड़े हुए हैं और शहबाज शरीफ साहब से या शरीफ फैमिली से उनके बड़े देरीना ताल्लुकात हैं। जैसा कि इलेक्शन कैंपेन और इलेक्शंस शुरू होने से पहले पहले इस तरह का एक तासुर कायम किया गया कि नवाज शरीफ साहब कभी सऊदी अरेबिया जा रहे हैं, कभी वो दुबई जा रहे हैं, उनकी मिडल ईस्ट में बड़ी से है, वहाँ के लोग उनको बहुत पसंद करते हैं। और फिर ये खबर भी चलवाई गई सऊदी अरब पहुंचने पर कि सऊदी शाही खानदान से उनकी मुलाकात हो गई है, वो शाही मेहमान हैं। वो प्रोटोकॉल की जो कुछ वीडियोस हैं, तस्वीर हैं कि जिस वक्त नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर होते थे उस वक्त के सऊदी अरब पहुंचने और उस वक्त के प्रोटोकॉल की तस्वीर और वीडियोस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से चलाई गई और ये तासुर कायम किया गया कि नवाज शरीफ वजीर आजम बनने जा रहे हैं। और जैसे ही नवाज शरीफ वजीर आजम होंगे तो सबसे पहले सऊदी अरब की तरफ से जो खजाने का मुंह है वो खोल दिया जाएगा और पाकिस्तान के जो माशी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। अब ऐसे मौके पर जब आईएमएफ के साथ नेगोशिएशंस जारी हैं और जाहिर है आईएमएफ ये गारंटी मांगता है कि पहले आपकी जो इंटरनेशनल क्रेडिटर्स हैं, इंटरनेशनल लेंडर्स हैं या जिन्होंने आपको पैसे दे रखे हैं, आप उनसे जमानत लेकर दें कि वो आपको पैसे देंगे। वो दिए गए बैलेंस ऑफ पेमेंट सपोर्ट की बद में पैसे निकालेंगे नहीं, बल्कि आपकी सपोर्ट इसी तरह से जारी रखेंगे। अगर तो जारी रखेंगे तो आईएमएफ स्टैंड बाय एग्रीमेंट या आने वाले दिनों में एग्रीमेंट करेगा। अदरवाइज पाकिस्तान के साथ ये एग्रीमेंट बहुत मुश्किल हो जाएगा। सबसे पहले जमानत चाहिए होती है कि ये जो ममालिक आपको सपोर्ट करते हैं, दोस्त ममालिक हैं, क्या ये सपोर्ट करते रहेंगे, तसलसल जारी रहेगा, जो पैसे आपके पास पड़े हुए हैं वो आपके अकाउंट से जाएंगे तो नहीं। तो अब पैरेलल बहुत सारी चीजें इंपॉर्टेंट हैं। ये मोहम्मद बिन सलमान साहब की जो टेलीफोन कॉल है, जरा ये बता रहे हैं कि सऊदी अरेबिया और चाइना, हमने आपको पहले भी बताया था कि अमेरिका की तरफ बहुत ज्यादा झुकाव की वजह से और अमेरिका का जितना अमल दखल पाकिस्तानी इंतखाबात के अंदर रहा, रिजीम चेंज ऑपरेशन के अंदर भी रहा, उसके बाद अभी तक अमेरिका जिस तरह से मामलात को देख रहा है, हैंडल कर रहा है पाकिस्तान के अंदर, सऊदी अरेबिया और चाइना कोई बहुत ज्यादा खुश नहीं है। यानी इस मामले से चाइना और सऊदी अरेबिया बहुत ज्यादा खुश नहीं है। आपको याद होगा कि चीन के दफ्तर खारजा की तर्जुमान की तरफ से एक स्टेटमेंट आया और उसको कहा गया पूरे मीडिया को कि आपने ये स्टेटमेंट बार बार चलाना है और बताना है कि हुकूमत साजी मुकम्मल होने पर या शहबाज शरीफ साहब के वजीर आजम बनने पर चीन ने मुबारकबाद का पैगामात भेजे हैं और शी जिनपिंग बहुत खुश हैं। सदर शी जिनपिंग चाइना के, उन्होंने मुबारकबाद का पैगाम भेज दिया है। ये मैसेजेस फ्लोट कराए गए और इनसे ये तासुर कायम किया गया कि चीन बहुत ज्यादा खुश है, हालांकि सूरत हाल इसके बिल्कुल बरक्स है। शहबाज शरीफ साहब ने जिस दिन हल्फ उठाया था उस दिन 4 मार्च थी, यानी 4 मार्च के रोज शहबाज शरीफ साहब ने हल्फ उठाया था और आज 16 मार्च है, यानी शहबाज शरीफ साहब को हल्फ उठाए हुए को 12 रोज गुजर गए हैं। होता तो ये कि अगले ही लम्हे
جیسے ہی حلف اٹھایا تھا، شہزادہ محمد بن سلمان صاحب اپنے کوئی ایکس ہینڈل ٹویٹر ہینڈل پر یا اپنے لوگوں کو کہہ کے یا کوئی ریلیز ان کے آفس سے آ جاتی جس سے پتہ چلتا کہ سعودی عربیہ نے شہباز شریف صاحب کے وزیر اعظم بننے کو ویلکم کیا ہے، مبارکباد کا پیغام بھیجا ہے. لیکن آج 12 روز گزر گئے، یہ نہیں ہو سکا. 4 مارچ کو جس دن شہباز شریف صاحب نے حلف اٹھایا تھا تو اس کے بعد شاید وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ایسا ہوگا، دوست ممالک کی طرف سے پیغامات آئیں گے، لیکن نہیں آئے. 4 مارچ گزر گئی، 5 مارچ آ گئی، 6 مارچ آ گئی، 7 مارچ، 8 مارچ، 9 مارچ، 10 حتیٰ کہ 11 مارچ آ گئی. 11 مارچ کو واقفان حال یہ بتاتے ہیں کہ سعودی سفیر ان کو وزیر اعظم ہاؤس میں بلایا گیا. کابینہ کے اہم کرتا دھرتا لوگ اور اس ملاقات کے اندر جو مقتدرہ ہے، مقتدرہ کا مطلب سمجھتے ہیں جو حکومت ساز ہوتے ہیں، ان کے نمائندگان بھی موجود تھے. اور سعودی سفیر سے یہ عرضی ڈالی گئی، یہ درخواست کی گئی کہ برائے مہربانی شہزادہ محمد بن سلمان صاحب کی ٹیلی فون کال کا بندوبست کیا جائے. وہ ایک چھوٹی سی مس کال ہی کر دیں شہباز شریف صاحب کو کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ اس نمبر سے کال آئی تھی. آپ کی مہربانی ہے یہ عرضی آپ سعودی ولی عہد کے دربار میں پہنچا دیں. سعودی سفیر کو ترلا کیا گیا، منت ڈالی گئی. اس کے بعد یعنی یہ ملاقات کوئی 11 مارچ کو ہوئی تھی. 4 مارچ کو شہباز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کا حلف اٹھاتے ہیں. 11 مارچ کو بہت زیادہ وقت گزر جانے کے بعد پریونٹیو میجر کے طور پر سعودی سفیر کو وزیر اعظم آفس میں بلایا جاتا ہے، خاطر تواضع کی جاتی ہے اور وہاں یہ چٹھی ڈال دی جاتی ہے. اب 11 مارچ کو گزرے ہوئے آج 5واں روز ہے. سعودی سفیر نے اپنے تئیں کوشش کی ہوگی، معاملات آگے بڑھائے ہوں گے، چلائے ہوں گے، اور آج 16 مارچ ہے کہ یہ خبر الصبح چلا دی گئی کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا ٹیلی فون آ گیا ہے. اب محمد بن سلمان صاحب کی اس ٹیلی فون کال کے جو ریلیز آئی ہے، سامنے خبر چلائی گئی ہے، وزیر اعظم آفس سے ظاہر ہے یہ ریلیز آتی ہے، وہاں کال آئی اور کیا کہا گیا، اس میں زیادہ تر باتیں محمد بن سلمان صاحب کی طرف سے نہیں ہیں. یعنی ان کی طرف سے صرف اتنا ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم بننے پر شہباز شریف صاحب کو مبارکباد دی ہے. زیادہ گفتگو تو شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، یعنی سعودی فرما روا اور خادمین حرمین شریفین سلمان بن عبدالعزیز صاحب کی جو صحت کے بارے میں دریافت کیا، ان کے لیے دعائیں دی، ان کی نیک تمناؤں کا اظہار کیا، ان کی صحت کے بارے میں، مطلب اس طرح کی گفتگو ہو رہی ہے شہباز شریف صاحب کی طرف سے. اس ریلیز کو بھی اگر آپ متن بھی دیکھیں تو محمد بن سلمان صاحب کی طرف سے کوئی بہت زیادہ گفتگو یا کانٹیکسٹ اس کا ایسا نہیں ہے. اس کانٹینٹ کے اندر شہباز شریف صاحب کی گفتگو زیادہ ہے. خیر، لگتا ہے اس سے تاثر یہ ملتا ہے کہ بڑی شارٹ فون کال ہوگی، کوئی بہت لمبی چوڑی گفتگو نہیں ہوئی، بڑی شارٹ کال ہوئی ہے، پریشر کے اندر ہوئی ہے، کر دی ہے بس. یعنی وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ حفظ ما تقدم ایک ٹیلی فون کال آ گئی ہے، اب اس کو جو ہے بڑی شد و مت سے آگے پہنچایا جا رہا ہے. تو یہ معاملہ ہے اصل میں. آج ہی فواد چودھری صاحب کو جب عدالت میں پیش کیا گیا تو فواد چودھری کیا کہتے ہیں؟ فواد چودھری کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت کو مودی سرکار اور ایان علی کے علاوہ کوئی نہیں مانتا. موجودہ حکومت مئی تک نہیں چل سکتی. حکومت سعودی عرب کے سفیر سے کال پر بات کرنے کا خود کہہ کر انتظام کیا گیا. یہ اس بات کی تائید کر رہے ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ حکومت سعودی عربیہ سے کال پر بات کرنے کا خود کہہ کر انتظام کیا گیا. یورپی یونین کے کسی ملک نے مبارکباد نہیں دی. موجودہ حکومت کو ہٹانے میں خیبر پختونخوا کا کردار اہم ہوگا. آصف علی زرداری کو خیبر پختونخوا سے 1 ووٹ نہیں ملا. مولانا فضل الرحمان نے لانگ مارچ کا فیصلہ کر لیا تو حکومت چلی جائے گی. مولانا فضل الرحمان نے فیصلہ کر لیا تو پورا خیبر پختونخوا حکومت کے خلاف امڑ آئے گا، اکٹھا ہو جائے گا. خیبر پختونخوا کا سیاسی کردار بہت اہم ہے اور پاکستان کے بننے میں بھی خیبر پختونخوا نے بڑا اہم کردار ادا کیا. وزیر اعظم شہباز شریف کو اپنی 33% کابینہ کا معلوم نہیں ہے. مور اور لیس وہی باتیں ہو رہی ہیں، اس کی تصدیق اور توعید فواد چودھری بھی کر رہے ہیں. اور دوسری طرف آج جی ایچ کیو میں الصبح ایک اہم شخصیت پہنچی. بحرین نیشنل گارڈز کے کمانڈر جو ہے وہ پہنچے اور بحرین نیشنل گارڈز کے جو کمانڈر ہیں جنرل شیخ محمد بن عیسیٰ بن سلمان الخلیفہ، یہ چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر سے ملاقات کے لیے پہنچے. اور جو آئی ایس پی آر بتا رہا ہے وہ یہ ہے کہ آرمی چیف اور بحرین کمانڈر کی ملاقات میں 2 طرفہ عسکری تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا گیا اور پاک بحرین عسکری قیادت کا باہمی دلچسپی کے امور بشمول علاقائی سیکیورٹی، صورتحال، انسداد دہشت گردی اور تربیتی امور پر تبادلہ خیال ہوا. اب آپ کو یاد ہوگا کہ بحرین چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر 2 بار جا چکے ہیں اور امریکہ سے آنے کے بعد بھی گئے تھے اور اس سے پہلے بھی وہ بحرین گئے تھے. اور امریکہ کا بحرین کے ساتھ بڑا چولی دامن کا ساتھ ہے. بحرین وہ ملک ہے جو اسرائیل کو تسلیم کر چکا.
اور بحرین کو اسلحے کی سپلائی ہے وہ امریکہ کی طرف سے ہوتی ہے، اور امریکہ اس بات پر زور دیتا ہے کہ پاکستان بحرین کی جو عسکری سپورٹ ہے وہ کرے. تربیتی مشقیں بھی بحرین اور پاکستان کی اکٹھی ہوئی ہیں، تو اس حوالے سے یہ ملاقات بڑی امپورٹنٹ ہے. تیسری اہم بات یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں انتہائی غیر معمولی سیکیورٹی ہے. سیکیورٹی مزید بڑھا دی گئی ہے اڈیالہ جیل کی، معاف کیجیے گا. اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی مزید سخت کر دی گئی ہے، اور جیل کے سامنے سڑک کنارے نئی خاردار تاریں بھی لگا دی گئی ہیں، اور جیل میں قیدیوں اور حوالاتیوں سے ملاقات پر مکمل پابندی ہے. اب یہ ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب 800 ایسے قیدی موجود ہیں جن کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور ان کو دوا استعمال کرنا پڑتی ہے، اور دوا تک جو رسائی ہے وہ بھی بند کر دی گئی ہے، اور ادویات نہ ملی تو قیدیوں کی جو جان ہے اس کو سخت خطرات لاحق ہوں گے. آج ہی 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہونے جا رہی ہے، جہاں مزید گواہان کے پرجرا مکمل کی جائے گی. بشرا بی بی کو بنی گالہ سب جیل سے اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا ہے، اور اڈیالہ جیل میں آج 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت کے لیے جج احتساب عدالت کے ناصر جاوید رانا صاحب موجود ہیں، وکلاء بھی موجود ہیں، گنے چنے صحافی بھی موجود ہیں. یقیناً کو غیر رسمی گفتگو ہوگی عمران خان صاحب کی اس موقع پر. جیسے وہ گفتگو فرمائیں گے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جو ڈیولپنگ سٹوریز اس وقت ڈیولپنگ فیز میں ہے، ڈیولپ ہوتی ہیں، تو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.